तासीर अलमास तलाई मुकव्वी खास जुआदार खासल खास हर्बल शादी कोर्स प्लस कस्तूरी शादी कोर्स प्लस सिल्वर खासल खास थेरापी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं जो प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ वह है तासीर अलमास तलाई मुकव्वी खास जुआदार खासल खास हर्बल शादी कोर्स प्लस कस्तूरी शादी कोर्स प्लस सिल्वर खासल खास पीनस एनलार्जमेंट थेरापी। नाज़रीन, आज मैं अपने प्रोग्राम में आपको इस कोर्स के बारे में तफसील से बताऊंगा। ये कोर्स क्या है और ये कोर्स आपकी खोई हुई तवानाई को मुस्तकिल सलाहियत में तब्दील करता है। ये कोर्स मर्द हज़रात को ताकत, कुव्वत और तवानाई बहम पहुँचाकर कुव्वत मदाफ़त में इजाफा करता है। इनकी सलाहियतें न सिर्फ ये कि बेदार होती हैं बल्कि इनकी कारकर्दगी में भी इजाफा होता है। इस कोर्स से मादे तौलीद में जुर्सुम हयात की तादाद को बढ़ाने के लिए इनकी कुव्वत अमल और फालियत में भी इजाफा करता है। नाज़रीन, अब मैं आपको इस कोर्स की नई और इजाफी खूबियों के बारे में बताता हूँ। जी नाज़रीन, ये कोर्स अब 6 नई इजाफी खूबियों के साथ है। अब मैं आपको इस कोर्स की पहली खूबी के बारे में बताता हूँ। इसमें शामिल तासीर सफूफ अलमास तलाई मुकव्वी खास जुआदार खासल खास। जिस्मानी और असाबी तवानाई में कमजोरी या महरूम से मुकम्मल नजात के लिए मौजूद 3 फार्मूला है। तासीर सफूफ मर्दाना अज़ा के रगों और पट्ठों को मजबूत और ताकतवर बनाता है। इसके चंद रोज के इस्तेमाल से एक नई कुव्वत पैदा होती है। जिनसी कमजोरी को दूर करके नया जोश और उमंग पैदा करता है। चंद ही रोज में तमाम शहवानी निज़ाम को तक़वियत पहुँचाता है, जिससे तबीयत जमा यानी सेक्सुअल इंटरकोर्स के लिए बेकरार हो जाती है। उज़्वे खास यानी पीनस की तरफ दौरान खून तेज हो जाता है, जिससे उज़्वे खास में गज़ब की तेजी, तुंदी यानी इरेक्शन, स्टिफनेस आने लगती है, जिससे भरपूर जिनसी फेल की अंजामदेही होती है। सूरत अंजाल प्री मेच्योर एजुकेशन का कला कमा करके इस कदर इमसाक या रुकावट पैदा करता है कि अगर उम्र रसीदा शख्स इसे कुछ अर्सा खा ले तो एक रात भी मुबाशरत के लिए सब्र नहीं कर सकता। मादे तौलीद को पैदा करना, इसको गाढ़ा करना इसका खास काम है। मनी में जरासीम नस्ल यानी स्पर्म पैदा करता है, जिससे मर्दाना बांझपान, ओलिगोस्पर्मिया, एज़ोस्पर्मिया और नेक्रोस्पर्मिया की बहाली होती है। जो हज़रात तासीर सफूफ अलमास हमेशा इस्तेमाल में रखते हैं वो कभी मर्दाना कुव्वत में कमी का शिकार नहीं होते। जी नाज़रीन, अभी मैंने आपको इस कोर्स की पहली खूबी के बारे में बताया। नाज़रीन, अब मैं आपको इस कोर्स की दूसरी खूबी के बारे में बताता हूँ। तासीर हब अलमास तलाई मुकव्वी खास जुआदार खासल खास। फौरी सलाहियत की यकीनी बहाली जो रोजमर्रा की खोई हुई तवानाई को हासिल करने के लिए एतमाद के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है। कुदरती तौर पर बदन में ऐसे जोड़ों की नमूद और बालिदगी में मदद देता है जो जिनसी कुव्वत को बहाल करने में नहायत ही मौसर है। उज़्वे तनासल के पुट्ठों में ताकत और सख्ती पैदा करता है, जोश और कुव्वत को बरकरार रखता है। अज़ाए तनासल की ज़ैल शुदा कुव्वत का बदल पैदा करता है। सूरत अंजाल यानी प्री मेच्योर एजुकेशन और जरियान की शिकायत को दूर करके मादा तौलीद के दोनों हिस्सों में यानी रतूबत और ज़रात मनिया की कुदरती तनासब को दुरुस्त करके इसके काम को ठीक करता है। जी नाज़रीन, अभी मैंने आपको इस कोर्स की दूसरी खूबी के बारे में बताया, तासीर हब अलमास के फायदे बताए। नाज़रीन, अब मैं आपको इस कोर्स की तीसरी खूबी के बारे में बताता हूँ कि ये किस लिए इस्तेमाल होता है और इसके क्या क्या फायदे हैं। तासीर तिला अलमास तलाई मुकव्वी खास जुआदार खासल खास नादानियों और पट्ठों की कमजोरी का हमेशा के लिए अजाला और तमाम बीमारियों को दूर करके भरपूर ताकत, कुव्वत और तवानाई दे। रग व पट्ठों को तक़वियत देकर इनमें रह जाने वाली नशोनुमा की कमी को पूरा करता है। तासीर तिला अलमास तलाई मुर्दा रगों को जोड़ देने और इनमें जिंदगी की नई लहर दौड़ाता है, क्योंकि तासीर तिला अलमास में कीमती जड़ी बूटियों और नायाब इत्रियात शामिल हैं जो उज़्वे खास की नशोनुमा में कमी के एहसास से समेत तमाम खामियों को खूबियों में तब्दील कर देता है। तासीर तिला अलमास के इस्तेमाल से आप जिंदगी के हकीकी लुत्फ को आजमा सकते हैं। सबसे बड़ी खूबी यह है कि इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, क्योंकि तासीर तिला अलमास जदीद दौर के साइंटिफिक तरीके से तैयार किया गया है। जलक यानी मास्टरबेशन, अगलामबाजी, होम सेक्सुअल के नकाइस का जो खराब असर उज़्वे खास की साख्त ग्लैंड्स के नाजुक आसाब पर रह जाता है, इसके इस्तेमाल से इसकी इस्लाह हो जाती है। उम्र की ज्यादती या कसरत इज्मा और मुजजनी वगैरह के बायस कामल नऊज यानी इरेक्शन नहीं होता, तो तासीर तिला अलमास उजलात, असाब, शराइन, निज़कज़ीब यानी पीनस के जोफ और खानादार अजसाम दुरुस्त करके इन्हें अपने तिब्बी वज़ाइफ को अंजाम देने के काबिल बना देता है। नाज़रीन, अभी मैंने आपको इस कोर्स की तीसरी खूबी के बारे में बताया।
اب میں آپ کو اس کورس کی چوتھی خوبی کے بارے میں بتاتا ہوں، اس کے کیا فائدے ہیں۔ تاثیر لبوب اعظم الماس طلائی مقوی خاص جوائے دار خاصل خاص، شوگر کے مریضوں کے لیے حیات کا درجہ رکھتا ہے۔ تاثیر لبوب اعظم طاقت، قوت اور توانائی میں اپنا ثانی نہیں رکھتا، اور اس کی بدولت جنسی کمزوری جیسی لعنت میں مبتلا لاکھوں دکھی اور مایوس مریض صحتیاب ہو کر قوت کے ساتھ ساتھ خوشگوار ازواجی زندگی گزار رہے ہیں۔ کمزوری خواہ کیسی بھی ہو، تاثیر لبوب اعظم اسے ختم کر کے جسم کو مضبوط اور صحت مند بناتا ہے۔ تاثیر لبوب اعظم کی طاقت میں مزید اضافے کے لیے ریگمائی اور بے شمار نباتات قیمتی جڑیوں کو شامل کیا گیا ہے، جس سے طاقت کی بے تاج بادشاہ دوائی بنی، جس کا نام تاثیر لبوب اعظم ہے، جو انسانی سوچ میں بار بار احساس پیدا کرتا ہے۔ 20 سال سے 80 سال تک لوگوں کے لیے امنگ، ترنگ، جوش اور ولولے کا احساس دلاتا ہے۔ اعضائے مذکورہ ریپروڈکٹیو آرگن میں حد سے بڑھ جانے یا ان میں کسی قسم کی خرابی آ جانے کی صورت میں منی کے اقوام میں فرق پڑ جاتا ہے اور وہ پتلی ہو جاتی ہے۔ تاثیر لبوب اعظم اعضائے مذکورہ کو قوت پہنچاتا ہے اور ان کو اعتدال پر لاتا ہے۔ خودہ انتظامیہ یعنی پیچوٹری گلینڈز کو طاقت اور قوت دیتا ہے، اسی لیے امساک کی قوت پاور آف ریٹینشن کو اعتدال پر رکھتا ہے۔ جی ناظرین، ابھی میں نے آپ کو اس کورس کی چوتھی خوبی کے بارے میں بتایا، اب میں آپ کو اس کورس کی پانچویں خوبی کے بارے میں بتاتا ہوں۔ تاثیر مغلظ الماس طلائی مقوی خاص جوائے دار خاصل خاص۔ تاثیر مغلظ الماس اعضائے تناسل کو نحوس اور ہیجان یعنی اریکشن کے لیے تاثیر مغلظ الماس اعضائے تناسل کو نحوس اور ہیجان یعنی اریکشن کے لیے آمادہ کر کے خون کافی مقدار میں عضو کے جسم اسفنجی اور جسم کی طرف دوڑا دیتا ہے۔ تاثیر مغلظ الماس غدہ قدامیہ یعنی پراسٹیٹ گلینڈ کی سوزش کو دور کر کے منی کے بہاؤ کو روکتا ہے، منی کے اقوام کو غلیظ کرتا ہے یعنی گاڑھا کرتا ہے، جو نحوس کے وقت یعنی اریکشن کے وقت قضیب کے خانہ دار اجسام میں جو ذیل خون بھر جاتا ہے اور عضلات کا دباؤ ڈال کر اسے دیر تک روکتا ہے۔ اس طرح امساک کو نہایت ہی اچھی قوت بخشتا ہے۔ ناظرین، اب میں آپ کو موج زنی یا جلب کی وجہ سے عضو خاص میں ہونے والی خرابیوں کے بارے میں بتاتا ہوں۔ موج زنی کی وجہ سے عضو خاص میں جو نقائص پیدا ہو جاتے ہیں وہ یہ ہیں، مثلاً عضو خاص کا ڈھیلا پن، عضو خاص کا پتلا پن، عضو تناسل کا چھوٹا پن، عضو خاص کا ٹیڑھا پن، عضو خاص کی کجی، عضو خاص کی باریکی، عضو خاص کی کوتاہی، عضو خاص کی ناہمواری، عضو تناسل کا جڑ سے پتلا ہو جانا، عضو خاص کا مسکولر فریکچر، عضو خاص کا پیرالائز ہو جانا اور عضو خاص کا درمیان میں رنگ سا بن جانا یا عضو خاص کا جڑ سے پتلا ہونا۔ اس کے لیے یہ کورس انتہائی مفید ہے۔ اس میں شامل تلا جو ہے ان تمام خامیوں کو دور کرنے کے لیے اپنا ثانی نہیں رکھتا۔ عضو خاص کی پانچویں خرابی عضو خاص کا جڑ سے پتلا ہونا۔ عضو خاص جڑ سے پتلا کیوں ہوتا ہے؟ عضو خاص کا جڑ سے پتلا ہونے کی وجہ یہ ہے کہ مرد جب جوانی میں قدم رکھتا ہے تو جسم کے باقی حصوں کی طرح عضو خاص کی بھی گروتھ ہو رہی ہوتی ہے، اور اس وقت وہ موج زنی یا الٹے کاموں میں ویسٹ کر دیتا ہے۔ ہاتھ کی رگڑ انتہائی خطرناک فعل ہے، اس کی وجہ سے عضو خاص جڑ سے پتلا اور نیچے سے موٹا ہو جاتا ہے۔ عضو تناسل کی کجی۔ ناظرین، اب میں آپ کو عضو خاص کی کجی کے بارے میں بتاتا ہوں۔ عضو خاص کی کجی کیا ہے اور اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ مسلسل موج زنی اور غلط کاری کی وجہ سے عضو خاص کی نشو نما رک جاتی ہے اور عضو تناسل میں کجی یعنی ٹیڑھا پن آ جاتا ہے، جس کی وجہ سے انٹرکورس کے وقت مرد عضو خاص میں بہت زیادہ پین ہوتی ہے اور اپنے پارٹنر کو لطف اندوز نہیں کر پاتا، جس کی وجہ سے مرد جنسی فعل کو بخوبی سر انجام نہیں دے پاتا اور ازواجی زندگی کے اصل سکون و راحت کھو بیٹھتا ہے، جس سے اس کی گھریلو زندگی پر بھی منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ جی ناظرین، ابھی میں نے آپ کو اس کورس کی پانچویں خوبی کے بارے میں بتایا، اب میں آپ کو اس کورس کی چھٹی خوبی کے بارے میں بتاتا ہوں۔ تاثیر خمیرہ الماس طلائی مقوی خاص جوہر دار خاصل خاص، نہایت عمدہ اور مفرح ہے، دل اور دماغ کو طاقت دیتا ہے۔ تاثیر خمیرہ الماس مرکز قلبیہ کو اصلاح کرتا ہے، شعور ادراک کی قوتوں کو ترقی دیتا ہے۔ تاثیر خمیرہ الماس بے انتہا ممسک با اور مادہ تولید کو بڑھاتا ہے۔ تاثیر خمیرہ الماس اعصاب پر اچھا اثر ڈالتا ہے، اس میں طب قدیم اور طب جدید کی بہترین مقویات اور انتہائی مؤثر ادویہ جمع کی گئی ہیں، جو محرک اور مقوی ٹانک سٹیمولنٹ ہونے کے علاوہ غذا بہم پہنچانے میں بے مثال ہے۔ جی ناظرین، ابھی میں نے آپ کو اس کورس کی مختلف خوبیوں کے بارے میں بتایا ہے۔ اگر آپ ان امراض میں سے کسی مرض میں مبتلا ہیں تو آج ہی تاثیر دواخانہ تشریف لائیں اور اپوائنٹمنٹ لے کر اپنا علاج کروائیں۔ یہ ایک محفوظ مؤثر طریقہ علاج ہے جو ذہنی اور جسمانی طاقت کا خزانہ ہے۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ اس پروگرام کے بارے میں یا کسی بھی قسم کی مزید معلومات کے لیے تشریف لائیں تاثیر دواخانہ، I-111 اقبال روڈ متصل ٹاڈلر اسکول نزد کمیٹی چوک راولپنڈی۔ ہمارے موبائل نمبرز ہیں 0300 955 2889، 0321 955 2889،
0334955289. ہمارے لینڈ لائن نمبرز ہیں 05157777696, 05157777697, 05157773239, 05155305536. ہمارے نمائندے سے بات کرنے کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں 033657777696, 033657777697, 0333550139, 0323550139. آپ ہمیں اپنا مسئلہ ای میل بھی کر سکتے ہیں. ہماری ای میل آئی ڈی ہے taseerdawakhanah@gmail.com. آپ ہماری ویب سائٹ بھی وزٹ کر سکتے ہیں. ہماری ویب سائٹ ہے www.taseerdawakhanah.com, www.taseerlabs.com, www.taseerherbalpharma.com, www.drtaraktaseer.com. تاثیر دواخانہ کی آن لائن ہیلپ لائن صرف خواتین کے لیے 033156076540, 033256076540, 0315553056, 0312577339.